صدارتی الیکشن 2018 پنجاب اسمبلی میں انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ صدارتی الیکشن کے موقع پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ یاور علی ریٹرننگ آفیسر کے فرائض سر انجام دیں گے، جبکہ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ سمیت 6 افسران پولنگ افسران کے فرائض سر انجام دیں گے۔ صدارتی انتخابی عمل کے فرائض کی انجام دہی اور الیکشن عمل کی ایک روزہ تربیت کے لیے افسران آج اسلام آباد روانہ ہوں گے۔ صوبائی اسمبلی میں ارکان اسمبلی کے لیے ہدایت نامہ بھی آویزہ کر دیا گیا۔ پنجاب اسمبلی صدارتی الیکشن کے لیے 2 پولنگ بوتھ بنائے گئے ہیں۔ پہلے بوتھ میں سیریل نمبر 1 سے 186 تک کے ارکان اسمبلی ووٹ کاسٹ کر سکیں گے، جبکہ پولنگ بوتھ نمبر 2 میں سیریل نمبر 187 سے 240 اور سیریل نمبر 241 سے 354 تک کے ارکان اسمبلی ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ ارکان اسمبلی حروف تہجی کے اعتبار سے ووٹ کاسٹ کریں گے۔ تین سو چون اراکین پنجاب اسمبلی صدارتی الیکشن کے لیے حق رائے دہی استعمال کر سکیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔